वेलकम बैक। भारतीय वजीर आजम मोदी को एक और धचका। अमरीकी सदर ट्रंप ने भारत का दौरा मंसूख कर दिया। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा, ट्रंप ने भारत में होने वाली क्वाड समिट में शिरकत करना थी। अमरीकी सदर का भारत में क्वाड समिट के लिए दौरे का कोई इरादा नहीं। ट्रंप ने रवां साल भारत के दौरे के मंसूबे खत्म कर दिए। अमरीकी तिजारती टीम ने भी 25 अगस्त को भारत का दौरा मंसूख कर दिया था, जिससे अमरीका और भारत का तिजारती मुआहिदा खटाई में पड़ गया। तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने क्वाड समिट में शिरकत के लिए भारत आना था, लेकिन अमरीकी सदर ने अपना ये दौरा मंसूख कर दिया है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा, ट्रंप ने भारत में होने वाली क्वाड समिट में शिरकत करनी थी, लेकिन उन्होंने अपना ये दौरा मंसूख किया है। अमरीकी सदर का भारत में क्वाड समिट के लिए दौरे का कोई इरादा नहीं है। ट्रंप ने रवां साल भारत के दौरे के मंसूबे खत्म कर दिए हैं। इससे पहले अमरीकी तिजारती टीम ने भी अपना दौरा मंसूख किया था। इस तिजारती टीम को 25 अगस्त को भारत आना था। दौरा मंसूख होने से अमरीका और भारत का तिजारती मुआहिदा खटाई में पड़ गया है। सैलाब से निकले न थे कि बरसात भी आ गई। जंग वालों की मुश्किलात से जंग तवील हो गई। प्राइमरी स्कूल में कायम रिलीफ कैंप में पानी दाखिल हो गया। सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले बारिश में भीगते रहे। कुछ लोगों ने चारपाइयों पर प्लास्टिक बांधकर बच्चों को बारिश से बचाने की कोशिश की। आंसू पोंछती और हाथ जोड़ती खातिर, बारिश में भीगते कपकपाते खुद को चारपाइयों से छुपाते मर्द और प्लास्टिक के नीचे घुसे बच्चे। ये मनाजिर है जंग के, जहाँ पहले सैलाब ने जमीन तंग की, फिर बरसात ने खुले आसमां तले गुजारा मुश्किल बना दिया। जंग के सैलाब मुतासरीन दरियाए चनाब की मुंह जोर मौजों को झेलकर महफूज मकाम पर पहुंचे तो तूफानी बरसात ने इस्तकबाल किया। खुले आसमां तले बेयार और मददगार मुतासरीन पहले बारिश में भीगते रहे, चारपाइयां जोड़ जाड़ कर पानी से बचने की कोशिश करते रहे। बिस्तर समेत सब सामान भीग गया। कुछ लोग करीबी बाजार से ढूंढकर प्लास्टिक लाए, बच्चों को भीगने से बचाया। बेबस खातीन फट पड़ी। मेहरबानी करो सदर का शपथ दियो या खावर पीवा कोई तब शंभू। ਅਸੀਂ ਸੱਜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਖਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਜੀ ਸਾਥੇ ਇਹ ਅਜ਼ਾਬ ਆ ਗਿਆ। ਸਾਨੂੰ ਕੈਂਪ दे दियो, सारा को खाना बच्चे का नहीं मिला गया। ਅਸੀਂ क्या करिए, ਅਸੀਂ जिंदा मार जाइए। सैलाब मुतासरीन को जिस सरकारी स्कूल में रखा गया, बरसाती पानी उसमें भी आ गया। मुतासरीन की कसमपुरसी और बेबसी का अंदाजा ट्रक पर लगे झमकटे से लगाया जा सकता है कि खाने के हुसूल में भी कितनी परेशानी का सामना है। पाकिस्तान के आखिरी गाँव गंडा सिंह वाला में सैलाबी पानी ने सब तहस नहस कर दिया। आधे आधे घर पानी में डूबे हुए हैं। खातीन कभी टूटे मकानों को देखती हैं तो कभी बाहर गर्दन तक पानी देखकर दोबारा अंदर चली जाती हैं। हमारा सब कुछ बह गया। स्कूल में पनाह ली तो बरसाती पानी ने उसे भी डुबो दिया। जंग के सैलाब मुतासरीन ने दुख भरी दास्तान सुना दी। कहा, खाने में चावलों का एक पैकेट मिला, 30 लोग कैसे एक पैकेट से पेट भरें। मुल्तान में दरियाए चनाब हेड मोहम्मद वाला के मकाम पर पानी की सतह पर मुसलसल इजाफा हो रहा है। आइंदा 24 घंटे के दौरान 8 लाख क्यूसेक का सैलाबी रेला मुल्तान पहुंचने का इम्कान है, जिसके बाद 140 से ज्यादा देहात के मुतासिर होने का खदशा है। तफसीलात क्या हैं, वहां मौजूद अपने नुमाइंदा मिर्जा अहमद अली से हम जानेंगे। इसके अलावा पत्तोकी में हेड बलूकी के मकाम पर इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जहां से 2,23,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है, जिसके बायस कई देहात ज़ेर-आब आ चुके हैं। उल्फत मुगल यहां पर हैं, उनसे बात कर लेते हैं, तफसील जान लेते हैं। उल्फत, बताइएगा इस वक्त सूरत हाल क्या है? इलाका खाली करवा लिया गया है और जिन लोगों को घर छोड़ने का कहा गया उनके लिए कैंप्स में इंतजामात मुकम्मल हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं हेड बल्लोकी के मकाम पर मौजूद हूँ, जहाँ इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। और इस वक्त जब हम आपसे बात कर रहे हैं तो 2,23,000 क्यूसेक जो पानी है यहाँ से गुजर रहा है और अपनी मुकम्मल कैपेसिटी के साथ इस वक्त हेड बल्लोकी से पानी जो है पानी जब पहले सुबह दोपहर तक 2,11,000 क्यूसेक गुजर रहा था। अभी कुछ देर पहले इसको भी इजाफा हुआ और 2,23,000 हुआ है, जिसके बाद जो मजीद देहात है वो भी ज़ेर आब आ चुके हैं। ज़िले इंतजामिया की जानिब से 2 रोज पहले जो करीबी देहात थे उनको खाली करा लिया गया था, लेकिन कुछ लोग अभी भी अपने अपने घरों में मौजूद हैं, अपने माल मवेशी के साथ मौजूद हैं और लोग अभी अपने अपने घर छोड़ने पर मजबूर हो रहे हैं, क्योंकि जब पानी दाखिल हुआ है तो फिर अब शहरियों के लिए मजीद मुश्किलात बढ़ गई हैं। अभी हमने देखा तो नहीं है, यहाँ पर हमने कुछ इलाके को विजिट किया, रात के औकात हैं, यहाँ लाइट के भी मसाइल हैं, लेकिन अभी तक यहाँ पर हमने कोई
खैमा बस्ती नहीं देखी, लेकिन ये जरूर है कि जहाँ से जब ज़िली इंतजामिया ने लोगों को यहाँ से नकल मकानी कराई तो उनको शहरों की जानिब मुंतकिल किया गया ऐसे महफूज मकामात पर जहाँ उनके लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से खाने पीने और रिहाइश का भी बंदोबस्त किया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ खुद इस पूरे अमल की निगरानी कर रही है और PTI में जो है इस पूरे मॉनिटरिंग करी। और आज भी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने PTI का दौरा किया और मुकम्मल तौर पर ब्रीफिंग ली। तमाम जो DCs हैं वो आज ऑनलाइन थे और उसके बाद पूरी ब्रीफिंग ली गई और इस पूरे ऑपरेशन की वो खुद निगरानी करिए। अभी अगर हम बात करें जिस देहातों में हम मौजूद हैं, अच्छा, आप जिस जगह मौजूद हैं वहाँ की सूरत हाल तो आप बता रहे हैं, जबकि पतोकी में ऊंचे दर्जे के सैलाब की तबाहकारियां जो हैं वो भी जारी हैं। अभी जहाँ आप हैं वहाँ से 2,23,000 क्यूसेक पानी गुजरा है, जबकि मुल्हिका गाँव और आबादियाँ जो हैं जहाँ से पानी गुजर चुका है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं, ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। वहाँ से हमें मुक़द्दर हुसैन जो हैं तफसीलात बता रहे हैं, उनको देखते सुनते हैं। मौजूद जो हेड वर्क्स बल्लू की बस्ती है थोड़ा सा ऊंचा है, इसके आगे जो दर्जनों देहात हैं वो ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं, जिसमें नामवर जो देहात हैं वो कालू खोखर है, बस्ती बलुशा वाली है और दीगर देहात जो हैं जिनमें 3 से 4 फुट तक पानी जमा हो चुका है। उससे आगे जो है उधर तबाहकारियां बहुत ज्यादा हैं, फसलें तबाह हो चुकी हैं और लोग जो है वो नकल मकानी करने पे मजबूर हो गए हैं। माल मवेशी जानवर और खुद आके बैठे हैं और बेयारो मददगार हैं और बिल्कुल कोई छत नहीं है, कोई आसरा नहीं है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये गांव जो है ये बिल्कुल वीरान गांव हो चुका है। बहुत बड़ी तादाद में इधर लोग रहते थे और इस इलाके से भी लोग जो है वो नकल मकानी करके मूव हो चुके हैं और अपने घरों को बेयारो मददगार छोड़ चुके हैं। सूरत हाल आपने देखी है। उल्फत मुगल से दोबारा बात करते हैं। उल्फत, बताइएगा क्या तफसीलात शेयर कर रहे थे आप? जी बिल्कुल, जैसे जैसे अब पानी की मिकदार बढ़ रही है तो जो करीबी आबादियां हैं वो लोग जो पहले हल्की था कि वहां पानी नहीं पहुंचेगा, लेकिन अब जब बड़ा पानी का रेला यहां से गुजरा है तो वो देहात भी ज़ेर-ए-आब और लोग अभी अपने घर बार छोड़कर जा चुके हुए हैं। देहात खाली पड़े हुए हैं, वहां पर लाइट का इंतजाम नहीं है, जिसके वजह से लोगों को बहुत ज्यादा मुश्किलात और मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि ज़िली इंतजामिया की जानिब से 2 रोज पहले कई देहात खाली करा लिए गए थे, लेकिन अभी भी जब ये पानी का बड़ा रेल आया तो उसके बाद कई ऐसे देहात हैं जहां पर कई फुट पानी खड़ा हुआ है और लोग अब बेयारो मददगार हैं, खुले आसमान के नीचे हैं और जब सुबह के औकात में होंगे तो फिर यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन भी स्टार्ट होगा। लेकिन चूंकि पंजाब हुकूमत की जानिब से ऑपरेशन जो वो राउंड द क्लॉक जारी है, पानी अचानक से दाखिल हुआ, ऐसी है कि राउंड द क्लॉक का ऑपरेशन जारी भी रहे, इसकी मुख्तलिफ लेवल पर निगरानी भी हो रही है। उल्फत, आप साथ ही रहिएगा। मुल्तान में मिर्जा अहमद अली हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। मिर्जा अहमद अली, जरा बताइए आप एग्जैक्टली इस वक्त हैं कहाँ और आपके इर्द गिर्द सूरत हाल क्या है? वो लोग जो अपने घरों से निकाले गए, कैंप्स में लाए गए, वो क्या बताते हैं? पानी किस हद तक, किस रफ्तार से, कितनी रफ्तार में गुजरा है, कितना क्यूसेक है? जी बिल्कुल, इस वक्त हम हेड मोहम्मद वाला पर मौजूद हैं। आपको बताता चलूं कि यहाँ पर इस वक्त 1.5 लाख क्यूसेक जो है वो पानी यहाँ से गुजर रहा है, जबकि इंतजामिया के मुताबिक आइंदा 24 घंटे जो हैं वो अहम है। 24 घंटे में 8 लाख क्यूसेक का सैलाबी रेला यहाँ से गुजरने का इम्कान है। इस हवाले से शहर को बचाने के लिए 2 जगह ब्रीचिंग पॉइंट बनाए गए हैं। एक ब्रीचिंग पॉइंट जो है वो हेड मोहम्मद वाला बनाया गया है, यहाँ पर तमाम इंतजाम मुकम्मल हैं, जबकि दूसरा ब्रिज पॉइंट जो है वो शेरशाह ब्रिज के करीब वहां बनाया गया है। इंतजामिया के मुताबिक जो है कमेटी फैसला करेगी, कल शाम तक जो है वो रेला यहां पर पहुंचेगा। उस रेले के हिफाजती तौर पर जो है जो जितनी दही आबादियां हैं उनसे लोगों का इनखला जो है वो जारी है। इंतजामिया के मुताबिक रेला आने के बाद 140 के करीब आबादियां जो हैं वो बुरी तरह मुतासिर होंगी। ये वो आबादियां हैं जो दरिया के किनारे वाक़ई हैं। अब तक जो है जिला इंतजामिया के मुताबिक 2,38,000 से ज्यादा अफराद को जो है वो कैंपों में पहुंचाया गया है और इसी तरह अगर मवेशियों की बात की जाए तो 2,55,000 मवेशी जो हैं उनको रेस्क्यू किया गया है। सैलाब ज़दगान जो हैं इस वक्त जो कैंपों में मौजूद हैं उनके मुताबिक जो है उनके मवेशियों के लिए वहां पर चारे की सहूलत नहीं है और उनको भी कोई प्रॉपर निज़ाम नहीं है। इंतजामिया को इस हवाले से मुश्किलात का सामना करना पड़ा है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको वो दिन के उजाले में तो सैलाब ज़दा इलाकों से बाहर ले आते हैं, लेकिन शाम होने पर। मिर्जा अहमद अली, जरा ये बताइए कि ऐसे कौन से इलाके हैं कि जहां से लोगों को रेस्क्यू किया गया है या उन्हें महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया, पानी आ गया हो, वहां पे कौन से इलाके हैं वो? जी बंद बोसन के साथ जो है मुतअद्दिद आबादी है, दरिया का पेट है, यहाँ पर छोटी छोटी आबादी हैं और ये हेड मोहम्मद वाला जहाँ पे इस वक्त हम मौजूद हैं इसके अतराफ में भी छोटी आबादियां हैं जहाँ इस वक्त जो है पानी दाखिल हो चुका है। शेरशाह की बात की जाए तो शेरशाह एक गुंजान आबाद और पुराना इलाका है, वहां पर जो है पूरी दरियाई बेल्ट है, मोहम्मदपुर घोटा है, कासिम बेला है, इसके साथ आगे भी आबादियां हैं। और अगर जलालपुर पीरवाला की तरफ जाएं तो पूरे दरिया की बेल्ट पे जो है छोटी छोटी आबादियां और मवाजात हैं। इस वक्त जो है जो दरिया के बिल्कुल
کنارے پر واقع ہیں وہاں پر جو ہے سیلابی پانی داخل ہو چکا ہے. سینکڑوں ایکڑ اراضی پر کھڑی فصلات جو ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہیں اور جو آبادیاں ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہیں. انتظامیہ کے مطابق جو ہے جو لوگ متاثر ہیں ان کو نکالنے کے لیے 2.5 سے 3 لاکھ افراد کا ٹارگٹ مقرر کیا گیا تھا کہ وہ براہ راست متاثر ہو سکتے ہیں، جس میں سے 2,38,000 سے زائد افراد کو جو ہے وہ ریسکیو کر لیا گیا ہے. کے علاوہ جنوبی پنجاب کی اگر ہم خاص طور پر بات کریں تو ایسے کون کون سے علاقے ہیں کہ جہاں سے اس وقت پانی کا بڑا ریلا گزر رہا ہے اور وہاں سے کیا خبریں اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں جی، جنوبی پنجاب کی بات کی جائے تو اس وقت جو ہے تریمو سے ریلا یہاں پہنچے گا، یہاں سے ملتان سے ہیڈ محمد والا شیرشاہ سے گزرتا ہوا یہ مظفر گڑھ پہنچے گا، مظفر گڑھ سے یہ روہیلا والی پہنچے گا اور وہاں سے ہیڈ پنجنت میں جائے گا. ہیڈ پنجنت سے جو ہے یہ ریلا نکلنے کے بعد جو ہے سرکی جائے گا. سرکی کے مقام پر جو ہے یہ دریائے سندھ میں ملے گا. اگر بات کریں ہم دریائے سندھ کی تو اس وقت جو ہے کوٹ مٹھن جو ہے وہاں کے جو دریائے سندھ کے اطراف میں جو آبادیاں ہیں وہ متاثر ہیں. وہاں سے بھی ایک بڑا ریلا جو ہے وہ وہاں سے گزر رہا ہے. اس وقت جو ہے پورا جنوبی پنجاب جو ہے وہ ہائی الرٹ ہے اور ہر جو اضلاع کی انتظامیہ ہے اس کی طرف سے بھرپور کوشش کی جا رہی ہے کہ لوگوں کو ایویکویٹ کیا جا سکے. اس حوالے سے جو ہے ڈرون ٹیکنالوجی بھی استعمال کی جا رہی ہے. ہمارے ساتھ مرزا احمد علی اب پاک پتن کا رخ کرتے ہیں اور دریائے ستلج میں پاک پتن کے مقام پر اونچے درجے کے سیلاب نے تباہی مچا دی ہے. ہزاروں افراد بے گھر ہو چکے ہیں. سیلاب متاثرین اپنے بچوں، مال اسباب اور مویشیوں کے ساتھ کھلے آسمان تلے پڑے ہیں. اڈا نذیر والی پر نمائندہ ARY نیوز امداد حسین متاثرین کے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں. ضلع پاک پتن کا 80 کلومیٹر کا جو رقبہ ہے سیلاب میں اور پانی کی شدت میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. سینکڑوں بستیوں کا زمینی راستہ منقطع ہے. لوگ اپنا مال اسباب لے کر سیلابی پانی سے نکل کر محفوظ مقامات پر منتقل ہو رہے ہیں. بابا فرید برج کے پاس اڈا نذیر والی کے اوپر موجود ہوں. ہمارا سامان پیا ہے، جو ہماری زمین تھی وہ بابے خائی کی طرف دریا نے وہ بھی لے لی. نہ ان کو جانے کو راستہ ہے، تھلے گھر میں بھی پانی ہے، نہ کھانے کو کوئی چیز ہے. جو بچے ہیں سارے سڑک پہ ہیں، رات کو دن کو بارش ہے، یہ چھپر لگا کے بیٹھے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ اعلانات کر کے ہمیں گھر سے تو بے گھر کر دیا ہے، کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں، ہمارے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اوپر سے بارش ہے اور دوسری طرف سیلابی پانی ہے. انہوں نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر عملی اقدامات اٹھاتے ہوئے ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے. یہ پاک پتن کی صورتحال ہے. الفت، ذرا آپ سے جاننا چاہیں گے، بنیادی طور پر ریسکیو آپریشن جاری ہے، انخلاء کا عمل بھی جاری ہے، لیکن لوگوں کو ایک مشکل یہ آ رہی ہے، جیسے چنیوٹ میں بھی لوگ اس کی شکایت کر رہے ہیں کہ بارش ہو رہی ہے، مسلسل برسات ہے تو کیمپ موجود نہیں ہے، وہ بارش میں بھیگ رہے ہیں، بچوں کے لیے خشک دودھ نہیں ہے، ایک پیکٹ چاول کا مل رہا ہے تو اس میں 30 لوگوں کو کھانا پڑ رہا ہے. یہاں انتظامیہ جو ہے ڈیفینیٹلی ابھی پانی جب گزرے گا اور مزید انخلاء ہوگا، لوگ کیمپس تک آئیں گے تو فلی اکوپڈ ہے. ذرا مختصراً اس کو بیان کیجیے گا. جی بالکل، مسائل تو بہت زیادہ ہیں. ایک سیلابی صورتحال ہے اور پھر اوپر سے قدرت کا ایک ہے کہ بارش ہو رہی ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ مشکلات ہے. اتنے لوگوں کو ایک ساتھ کسی گھر میں رکھنا یا کسی کے لیے کوئی خیمہ بستی آباد کرنا وہ بھی کوئی آسان کام نہیں ہوگا. ایک پنجاب حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے. اس کے لیے PDM اپنی مکمل کیپیسٹی کے ساتھ کام کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب اس کی نگرانی بھی کر رہی ہیں. سینئر وزیر مریم اورنگزیب اس کی مکمل سربراہی کر رہی ہیں اور پورے اس آپریشن میں لوگوں کو کھانے پینے کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہے. ہاں، بہت سارے ایسے مقامات ہیں جہاں پر ابھی انتظامیہ پہنچ بھی نہیں پائی. جیسے کہ میں ابھی جس مقام پر موجود ہوں، صبح کے اوقات میں یہاں پانی نہیں تھا، لیکن ابھی کچھ دیر پہلے دیہاتوں میں پانی جب پہنچا ہے تو پھر لوگوں کے لیے اچانک ایک ایمرجنسی کی صورتحال پیش آئی ہے. اور ابھی تک جہاں پر جس علاقے میں موجود ہوں یہاں پر بھی آپریشن جو ہے وہ ریسکیو آپریشن شروع نہیں کیا جا سکا. لوگوں کو کھانے پینے کے مسائل اور مشکلات کا سامنا ہے. یہاں پر بجلی چلی گئی جس کے لیے لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. ظاہر ہے جب سیلابی صورتحال آتی ہے تو حشرات الارض کی یعنی کہ سانپ وغیرہ کی بہت زیادہ لوگوں کو کاٹنے کا خدشہ ہوتا ہے، تو اس لیے لوگ بہت زیادہ احتیاط کرتے ہیں. تو ایک بہت بڑا لوگوں کے لیے چیلنجز ہیں. اچھا مرزا احمد علی، ایک اور مسئلہ اسی میں جو الفت سے سوال کیا اسی میں ایڈ کرتے ہوئے مختصراً آپ بھی بیان کیجیے گا کہ اکثر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے مویشی جو ریسکیو کیے جا رہے ہیں انہیں بھی منتقل کیا جا رہا ہے، ان کے چارے کا بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. پھر اسی طرح بچوں کے خشک دودھ کا یا پھر اس کے علاوہ جو باقی ضروریات ہیں خواتین کی اس کے حوالے سے بھی شکایت ہے. تو کیا یہاں کیا صورتحال ہے؟
جی آپ کو بتاؤں اس وقت جو ہے شہری آبادی جو ہے وہ بالکل یہ جو آبادیاں متاثر ہو رہی ہیں یہ دریا کے بیٹ کا علاقہ ہے، یعنی کہ دریا میں ہی آبادیاں بنائی گئی ہیں. چھوٹے چھوٹے ذمہ دارے ہیں وہاں اپنے ذمہ دارے کے ساتھ جو ہے گھر بنا لیتے ہیں. اسی طرح 2 4 5 6 گھر مل کے ایک آبادی بناتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں اور اکثر وہ لوگ ہیں جن کے ملتان شہر میں اپنے رشتہ دار بھی موجود ہیں اور بہت سے لوگوں کے اپنے گھر بھی موجود ہیں. انتظامیہ جو ہے ان لوگوں کو لے کر تو آتی ہے، لیکن بعض لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ جہاں پر کہ یہ کیمپ بنائے گئے ہیں، جو اکثر سرکاری عمارتوں میں اسکولوں میں کیمپ بنائے گئے ہیں، پر انسانوں کی رہائش کا تو انتظام ہے لیکن ان کے جانوروں کے وہاں رہنے کا، کیونکہ آج جو ہے شام بھی موسلادھار یہاں پر بارش ہوئی اور پھر وقفے سے بھی بارش کا سلسلہ چلا، تو لوگ جو ہیں وہ اپنے مال مویشی کو لے کر واپس اپنے علاقوں میں چلے جاتے ہیں. انتظامیہ کے مطابق جو ہے کہ کل ہر صورت میں دوپہر تک جو ہے ان علاقوں سے لوگوں کو نکال لیا جائے گا کیونکہ پھر پانی گزرے گا تو پھر بہت مشکل صورتحال ہو جائے گی. بہت شکریہ مرزا احمد علی، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے ملتان سے، اور الفت مغل ہمارے ساتھ پتوکی سے موجود تھے. آپ دونوں حضرات واپس آئیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. یہ پنجاب ہے، میں نہیں کہہ سکتی یہ میرا کام نہیں. وزیر اعلیٰ سمیت ہم سب پنجاب کے عوام کو جواب دیں ہیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں پنجاب میں تاریخ کا سب سے بڑا ریسکیو آپریشن کیا گیا، ہزاروں لوگوں کی جانیں بچ گئیں، 6 لاکھ کے قریب لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا، 4.5 لاکھ مویشیوں کو بھی بچایا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہدایت کی کہ متاثرہ اضلاع کی انتظامیہ کل تک ڈرونز فوٹیج دیں، کھانا بانٹنے اور دیگر کاموں کی فوٹیج مجھے بھیجیں. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ایویکویشن اور ریسکیو آپریشن تھا، ہزاروں لاکھوں جانیں بچ گئیں، 6 لاکھ کے قریب لوگ ایویکویٹ کیے ہیں. پڑوسی ملک انڈیا نے اپنے اسپل ویز جب کھولے، دریاؤں میں اتنی کیپیسٹی نہیں تھی، اوور فلو کر گئے. یہاں پر میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ یہ میرا کام نہیں ہے، یہ پنجاب ہے، یہاں چیف منسٹر کا کام ہے. چیف منسٹر اور ہم سب عوام کو جواب دیں. گائے بھینسوں کو یا بکریوں کو کشتی پہ چڑھانا بہت مشکل ہے. کچھ ڈسٹرکٹس نے بیڑے یوز کیے، تمام ڈسٹرکٹس کو انسٹرکشن ہے بیڑے ارینج کریں. لاہور میں طوفانی بارش کے بعد مختلف علاقوں میں پانی جمع ہو گیا. جناح ہسپتال کی ایمرجنسی میں پانی بھر گیا، ہسپتال کی چھت بھی ٹپکتی رہی، برآمدہ نہر کا منظر پیش کرنے لگا. سب سے زیادہ 135 ملی میٹر بارش نشتر ٹاؤن میں ریکارڈ کی گئی. گلبرگ میں سڑک پر پانی جمع انتظامیہ کو منہ چڑھاتا رہا. شاہدرہ کے علاقے میں لوڈر رکشا الٹ گیا، کئی فٹ جمع پانی میں موٹر سائیکل سوار کھلے مین ہال کو نہ دیکھ سکا اور بائک کا اگلا پہیہ گٹر میں چلا گیا. خوش قسمتی سے جانی نقصان نہیں ہوا. مختلف سڑکوں پر لوگ موٹر سائیکلیں گھسیٹتے رہے. گلشن راوی میں رستم پارک کے قریب سڑک پر گڑھا پڑ گیا، کار گڑھے میں گر گئی. برکت مارکیٹ میں فائر بریگیڈ کی گاڑی کئی گھنٹے گڑھے میں پھنسی رہی. لاہور میں بارش سے حادثوں میں 4 افراد جاں بحق ہو گئے. بیدیا روڈ پر اسماعیل پورہ میں گھر کی چھت گرنے سے 3 افراد کی جان چلی گئی. موسلادھار بارش کے بعد لاہور کے کچھ علاقے اب بھی ڈوبے ہوئے ہیں. مزید جانتے ہیں یار محمد سے. لاہور میں موسلادھار بارش کے باعث نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں، جبکہ پوش علاقوں میں بھی پانی جمع ہوا. اس وقت میں صدر کے علاقے میں سرفراز رفیقی روڈ کے اوپر موجود ہوں. یہاں پہ ابھی بھی پانی جمع ہے، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ 2 ستمبر تک بارشوں کا سلسلہ وقفے تک جاری رہے گا. بارش کے باعث ایک ہی خاندان کے بیدیاں روڈ پہ گھر کی چھت گرنے سے 3 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ انارکلی کے علاقے میں گھر کی چھت گرنے سے ایک شخص جاں بحق ہوا ہے. آج بڑا طوفانی سپیل تھا بارش. سب سے زیادہ بارش نشتر ٹاؤن کے علاقے میں 165 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی ہے. گلشن راوی کے علاقے میں ایک گڑھا بھی پڑ گیا ہے سڑک پہ، جہاں پہ ایک گاڑی بھی اندر جا گری. لاہور میں جو بارشوں کا سپیل ہے بتایا جا رہا ہے کہ 2 ستمبر تک وقفے سے جاری رہے گا. سندھ میں سیلاب سے 16.5 لاکھ افراد متاثر ہو سکتے ہیں. صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے خدشہ ظاہر کیا کہ 1600 سے زائد دیہات کو خطرہ ہے. صوبائی حکومت سیلاب سے نمٹنے کے لیے تیار ہے. ہے کہ 2 یا 3 کی رات کو پانی کا ریلا جو ہے وہ سندھ میں داخل ہوگا. خاصا کہ ورسٹ صورتحال بھی ہوتی ہے تو ہم اس کو اپنی تیاری کر کے بیٹھے ہوئے. 16,50,000 افراد تک وہ افیکٹ ہو سکتے ہیں. 1657 ولیج ہیں، 167 یوسیز افیکٹ ہو سکتی ہیں. 551 ہم نے آئیڈینٹیفائی کی ہوئی ہیں ریلیف کیمپس، جس میں ہم نے خدا نہ خواستہ جیسے بھی صورتحال اگر کوئی خراب ہوئی تو اس کو ہم لوگ امیڈیٹلی موبلائز کریں. سندھ سیکریٹریٹ میں ایک خصوصی کنٹرول روم بنایا گیا ہے.
سعودی عرب جا کر بھیک مانگنے والے مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے سعودی سفیر کو بتا دیا۔ اسلام آباد میں سعودی سفیر نواف بن سعید احمد المالکی سے ملاقات میں وزیر خزانہ نے کہا کہ بھیکاری مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہے۔ محسن نقوی نے پاک بھارت کشیدگی میں مخلصانہ، برادرانہ اور مؤثر کردار پر سعودی حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ افسر شاہی کا طاقتور بابو وزیر اعظم اور وفاقی وزیر کی ہدایات پر بھی بھاری۔ وزیر تجارت کی ہدایت کے باوجود پاکستان ری انشورنس کمپنی میں سینئر ترین افسر کو نمائندگی دیے جانے کا نوٹیفیکیشن جاری نہ ہو سکا۔ وزیر تجارت جام کمال نے وزیر خزانہ کو یاد دہانی کا خط لکھ دیا۔ مشاورت کے بغیر شکیل منگنیجو کی PRCL اجلاسوں میں شرکت ہدایات کی خلاف ورزی قرار دی۔ شکیل منگنیجو وزیر اعظم ہاؤس میں خصوصی سیکرٹری تعینات ہونے کے باوجود PRCL میں عہدہ برقرار رکھنے پر بضد ہیں۔ تبادلے کے باوجود بورڈ کے 15 اجلاسوں میں شریک ہوئے۔ وزیر تجارت جام کمال نے واضح کیا شکیل منگنیجو کے فیصلے ذاتی حیثیت میں تصور ہوں گے۔ وزیر تجارت نے ہدایت کی کہ شکیل منگنیجو کے تمام فیصلے وزارت تجارت کو بھیجے جائیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔